अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सुनेंगे शाही इमाम साहब पंजाब की ज़बानी झूठ बोलने से क्या क्या इंसान को तकलीफ उठानी पड़ती है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला आप इंशाअल्लाह कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आपको पता है सच बोलने वाले के दिल के अंदर अल्लाह नरमी पैदा कर देते हैं। आपको पता है सच बोलने वाला बुज़दिल नहीं होता। आपको पता है सच बोलने वाले के कारोबार में नुकसान नहीं होता। सच बोलने वाले की औलाद बागी नहीं होती। सच बोलने वाले की कोई बेइज्जती नहीं कर सकता। सच बोलने वाले के साथ कभी घाटे का सौदा नहीं हो सकता। सच बोलने वाले को कभी ठोकर नहीं लग सकती, क्योंकि जब बंदा सच बोलता है ना, जब बंदा बिस्मिल्लाह पढ़ता है, बार बार अपने रब का नाम लेता है और सच बोलने की बात करता है, अल्लाह फरिश्तों को कह देते हैं कि मेरा बंदा मेरे खौफ की वजह से सच बोलता है, इसके दाएं बाएं हो जाओ। अब जो सच बोलने वाले लोग हैं अल्लाह ने उनको इज्जत अता की है, चाहे वो अपने घर में अपनी औलाद के साथ इज्जत से बैठे हों, चाहे वो अपने कारोबार की गद्दी पे इज्जत से बैठे हों, चाहे वो हदीस की मसनद के ऊपर इज्जत के साथ बैठे हों, चाहे वो कारोबार के अंदर इज्जत के साथ बैठे हों। जो सच बोलेंगे इज्जत उनके लिए। और जो सच में मिलावट करते हैं जी, मिलावट करने वालों को क्या कहते हो आप? सच में मिलावट करने वाले को क्या कहते हैं? सच में मिलावट करने वाले को इस्लाम मुनाफिक कहता है। आम जुबान में हम उसको दोगला कहते हैं, आम जुबान में हम उसको बेईमान कहते हैं। अगर कोई बंदा सच में मिलावट करता है, अगर औलाद बज़िद है कि फला काम पर पैसे लगाओ, हमें अपने घर में ये अय्याशी की चीजें चाहिए, अगर आप सच बोलेंगे कि बेटा मेरी इतनी हैसियत नहीं है, मेरी इतनी औकात नहीं है, तो याद रखो उन 2 रोटियों में जो लज्जत आएगी वो हराम के लुकमे के अंदर वो लज्जत आ नहीं सकती है। जो सुकून सच बोलने में, जो इत्मीनान सच बोलने में, झूठ बोलकर इक्तदार हासिल हो सकता है, झूठ बोलकर हम बड़े लोगों के करीब जा सकते हैं, झूठ बोलकर हम बड़े लोगों की कुर्बत हासिल कर सकते हैं, लेकिन झूठ बोलकर अल्लाह और उसके रसूल की कुर्बत हासिल नहीं हो सकती है। कोई झूठ बोलने वाला अगर बैतुल्लाह के चक्कर लगाता रहे, कोई झूठ बोलने वाला अगर हरम शरीफ में भी जाकर नमाज पढ़ता रहे, तो अल्लाह तबारक व तआला को ना उसका तवाफ पसंद है ना उसकी वो नमाज पसंद है। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक साहब आते हैं कि या रसूलल्लाह मैं तो इतने गुनाह करता हूं और मैं क्या करूं, एक वक्त में सारे गुनाह छोड़ नहीं सकता, आपके साथ भी लगना चाहता हूं, ईमान लाना चाहता हूं, आप मुझे बताएं मैं क्या करूं। फरमाया उन गुनाहों में जिना भी है, चोरी भी है, अय्याशी भी है, बदमाशी भी है, कुर्बान जाऊं रसूलुल्लाह पे। फरमाया पहले वादा करना कि आज के बाद जब भी बोलेगा सच बोलेगा, झूठ नहीं बोलेगा तू आज के बाद। आप क्या समझते हैं कि सच बोलना मामूली बात है? सच आपको कामयाबी के रास्ते पर लेके जाता है। हो सकता है कि कुछ वक्त के लिए आप रुक जाएं कहीं पर, हो सकता है सच बोलने की वजह से आपको थोड़ी बहुत परेशानी आ जाए, लेकिन इज्जतें सच के साथ है, क्योंकि ये दुनिया चंद रोजा है। अल्लाह तबारक व तआला को सच बोलने वाले ही लोग पसंद हैं। और सच बोलने के भी 2 तरीके हैं, सुन लें। सच बोलने के 2 तरीके हैं। एक वो सच जो अलल ऐलान बोला जाता है, जो कौमों के लिए होता है, जो मुल्कों के लिए होता है, जो समाज के लिए होता है, जो माशरे के लिए होता है। और एक वो सच जो आपको अपने भाई को बताना हो, एक वो सच जो आपको अपनी बीवी को बताना हो, एक वो सच जो आपको अपने बेटे को बताना हो, एक वो सच जो आपको अपने दोस्त को बताना हो। उसके बारे में रसूलुल्लाह ने हुक्म फरमाया, हदीस का मफहूम है, अगर अपने किसी भाई में खामी लगती है तो फिर सरे बाजार उसकी बेइज्जती ना करना, हाथ पकड़ के एक साइड पे ले जाना, हाथ पकड़ के एक तरफ ले जाना, क्योंकि वो इनफरादी बात है, जाती बात है, एक बंदे का फेल है।
اب انفرادی بات جو ہے، ذاتی بات جو ہے، آپ چاہتے ہو کہ اس آدمی میں یہ خامی ہے، اس میں یہ قصور ہے، یہ ٹھیک ہو جائے، یہ اچھا بن جائے، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو ایک طرف لے جائیں، اور ایک وہ سچ کہ پوری کی پوری قوم ہلاکت کے دروازے پہ کھڑی ہو، قوم کو مرض لگ گیا ہو، تکلیف لگ گئی ہو، اور پھر وہ ضرورت محسوس کر رہی ہو کہ کوئی تو آئے جو ہمارے ساتھ سچ بولے، اور اس وقت بھی آپ اپنے گھر پر بیٹھ کے منہ کے اوپر ٹیپ لگا لے کہ ہم سچ نہیں بولنا چاہتے، تو وہ سچ گناہ ہے جس کو آپ چھپا رہے ہیں، اور یہ بھی سچ گناہ تھا جس کو آپ سرعام دوسرے کی بے عزتی کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد جگہ فرمایا، صحابہ ایسے کہتے تھے۔ کیسے کہتے تھے صحابہ؟ فرماتے تھے کہ ہم ایمان لائیں اللہ کے سچے نبی پر، کیونکہ اور جھوٹ بولنے والے بھی بہت ہیں بازار میں۔ اللہ نے ہم کو سچا دین عطا فرمایا، سچا نبی عطا فرمایا، اپنی سچی کتاب عطا فرمائی ہے، کیا ہم کبھی اس کو اپنے معیار پر تولیں گے؟ اگر ہمیں سچ بولتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے اپنی ذاتی زندگی میں بھی، تو پھر اس کا مطلب تو ہم بے ایمان ہیں، ہم ظاہری طور پر دیکھنے میں اچھے انسان لگ رہے ہیں، حقیقت میں ہم مجرم ہیں، اپنے ضمیر کے مجرم ہیں ہم۔ گناہوں کا بوجھ اٹھا کے تو تھوڑا سا چلا جا سکتا ہے، کیونکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ گناہوں کا بوجھ اٹھا کے چند قدم چل کے مسجد تک جا سکتے ہیں، کیونکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ مصلی تک کھڑے ہو سکتے ہیں، کیونکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اپنے رب کے آگے ہاتھ پھیلا سکتے ہیں، کیونکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ لیکن جب بندہ ضمیر کا مجرم ہو جائے، جب پتہ ہو کہ جیب میں یہ پیسے پڑے ہیں، یہ حرام کے ہیں، جب پتہ ہو کہ قلم نے غلط فیصلہ کر دیا، یہ حرام تھا، جب پتہ ہو کہ سامنے کوئی گرا ہوا ہے، میں آنکھ بچا کے سڑک سے ایک طرف سے چل کے گزر گیا، جب پتہ ہو کہ پڑوسی کے گھر میں کھانا نہیں بن رہا، میں بہترین کھانے کھا رہا ہوں، پھر بندہ اپنے ضمیر کا مجرم ہے۔ دوسروں کا مجرم تو معافی مانگ کے سرخروئی حاصل کر سکتا ہے، ضمیر کا مجرم کہاں جائے گا؟ ہم سب سے جھوٹ بول سکتے ہیں، لوگ اپنے رب کے آگے آ کے جھوٹ بولتے ہیں، یا اللہ مجھے معاف کر دے، دل میں ارادہ ہوتا ہے کل پھر ٹھگی مارنی ہے، پھر معافی مانگے۔ اپنے بھائیوں کو کہتے ہیں، دوستوں کو کہتے ہیں ہمیں معاف کر دے، دل میں ارادہ ہوتا ہے ایک بار معاف کرے گا، دوبارہ جب موقع ملے گا پھر اس کا رگڑا پھیریں گے۔ لیکن جو اللہ نے یہ دل لگایا ہے نا اندر، جس میں اللہ نے ضمیر نام کی ایک چیز پیدا کی ہے، جب بندہ آخر میں خود اکیلا ہوتا ہے نا، پھر اپنے جب ضمیر سے پوچھتا ہے تو ضمیر کہتا ہے کہ ہاں تو نے فلاں کی بیٹی کی طرف زنا کی جو نگاہ ڈالی تھی وہ جائز نہیں تھی، تیرے گھر میں بھی تو بیٹی ہے۔ پھر ضمیر کہتا ہے کہ تجھے فلاں کی بے عزتی کرنے جا رہا تھا، وہ تو نے غلط کیا ہے، کیونکہ تجھے پتا ہے کہ وہ بے عزتی کے قابل نہیں تھا، عزت دار تھا، تو نے اسے نیلام کیا۔ ضمیر کہتا ہے اندر سے، ضمیر کہتا ہے کہ ہاں تو یہ جو نماز پڑھ رہا ہے، تیرا دل اپنے رب کی حضور راضی نہیں ہے، تو لوگوں کے ڈر کے ساتھ لوگوں کو دکھانے کے لیے سجدے کر رہا ہے۔ یہ ضمیر کہتا ہے بندے کو، ضمیر کہتا ہے کہ فلاں کی جگہ پر یہ جو قبضہ کر رکھا ہے اس کے گھر والے تڑپتے ہیں۔ اور جو بندے ضمیر کے مجرم ہوں اور پھر ان میں اتنی طاقت نہ ہو کہ وہ اپنے ضمیر کی آواز سن لیں، ضمیر تو بار بار کہتا ہے کہ ہاں میری قوم کے بچے شہید ہو رہے ہیں، میں تو اخلاص سے ان کے لیے دعا بھی نہیں کرتا، میں تو ایک لفظ بھی ان کے لیے نہیں بولتا۔ ضمیر تو کہتا ہے کہ کیا ہوا قبلہ اول کے لیے، تم نے اپنے دل کے اندر کیا ارمان بنائے؟ تو ہم تو کہتے ہیں کہ نہیں، ہم تو لازر ہیں، بہت ہی کمزور ہیں۔ ضمیر ہمیں جھنجھوڑتا ہے، اور جب ضمیر کسی کو جھنجھوڑتا ہے
اور جب آپ کو ضمیر آپ کو یہ کہے کہ تو گنہگار ہے، ضمیر جب یہ کہے کہ تو نے دوسرے کی بے عزتی غلط کی ہے، ضمیر جب آپ کو یہ کہے کہ تو نے دوسرے کی بیٹی کے اوپر غلط نگاہ ڈالی، ضمیر جب آپ کو یہ کہے کہ تو نے اپنے پڑوسی کی مدد نہیں کی طاقت ہونے کے باوجود، تو پھر خدا کی قسم فوری طور پہ اپنے رب کے آگے جھک جائیے، فوری طور پر اپنے رب سے معافی مانگ لیجئے۔ جو پھر ضمیر کی آواز بھی نہیں سنتے، وہ پھر چلتی پھرتی لاشیں ہیں، ان کا ضمیر نہیں ہے، تو پھر جسم میں بھی سمجھیے کوئی تاثیر باقی نہیں ہے۔